السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک للائق و زیبا ہے، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. ہماری گفتگو بخاری اور مسلم کی ایک انتہائی اہم حدیث جسے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کیا اس بارے میں جاری تھی کہ تین افراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کے گھروں پر آئے، عبادت کے احوال کو پوچھا، انہیں بتایا گیا، ان لوگوں نے اس کو بہت کم تصور کیا. اس میں سے ایک کہتا ہے میں ساری رات عبادت کروں گا، دوسرا کہتا ہے کہ ہمیشہ روزہ رکھوں گا، اور ایک کہتا ہے کہ میں شادی ہی نہیں کروں گا تاکہ نہ بیوی ہو نہ بچے ہوں اور میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کر سکوں. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحقیق کے بعد پتہ چلا کہ ان لوگوں نے اس طریقے کی باتیں کی ہیں، لوگوں کو جمع کیا اور خطاب کیا. رسالت، اس کی ذمہ داری کیا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطاب سے معلوم ہوتا ہے. آپ نے کہا قسم کھا کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما واللہ انی لاخشاکم للہ واتقاکم لا ولکنی اصوم وافطر واصلی وارقد واتزوج النساء فمن رغب عن سنتی فلیس منی. سنو اللہ کی قسم، میں تم لوگوں میں سب سے زیادہ اللہ رب العالمین کا خوف رکھنے والا اور تم میں سب سے زیادہ متقی بندہ ہوں. کوئی کتنی بھی عبادت کرے، کتنا بھی تقوی طہارت کرے، مجھ سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا نہیں بن سکتا، اور کوئی کتنی بھی پارسائی جتا لے وہ مجھ جیسا متقی نہیں بن سکتا. سب سے زیادہ خشیت اور تقوی رکھنے والی ذات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور آپ کرتے کیا ہیں؟ سب سے بڑے متقی اور خشیت الہی کا جذبہ رکھنے والے آپ کے اعمال کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے ہیں، افطار بھی کرتے ہیں. یہ رمضان المبارک کے علاوہ عام دنوں کی باتیں ہیں، رمضان المبارک کی بات نہیں ہے، وہ تو روزے فرض ہیں. اب رات میں نماز ادا کرتا ہوں، سوتا بھی ہوں، یعنی اپنے جسم کی راحت کے لیے بھی وقت نکالتا ہوں اور اللہ کی عبادت کے لیے بھی، اور میں نے شادیاں بھی کی ہیں. اب آپ نے قانون پاس کیا فمن رغب عن سنتی فلیس منی، اب اگر کوئی شخص میری سنت، میرے طریقے، میرے اصول اور ضابطے سے انحراف کرتا ہے، منہ موڑتا ہے، اس کا تعلق مجھ سے نہیں ہے. یعنی نبی اس لیے بھیجا جاتا ہے تاکہ یہ بتائے کہ عبادت کیسے کرنا ہے، کتنی کرنا ہے. اب یہاں لوگوں کے درمیان کچھ سوالات ہوتے ہیں، کچھ شبہات ہوتے ہیں، اس کا جواب دے دیا گیا کہ جب انہیں مختلف چیزوں سے جو عبادت کے نام کے پر کی جاتی ہیں، بدعات ہیں، خرافات ہیں، منع کیا جاتا ہے، تو کہتے ہیں کہ دیکھو قرآن پڑھ رہے ہیں، نماز ادا کی جا رہی ہے، کیا منع ہے؟ یہ غلط ہے، قرآن پڑھنا غلط ہے اور نماز ادا کرنا غلط ہے. مسئلہ نہ قرآن مجید کی تلاوت کا ہے اور نہ ہی اللہ کی عبادت کا، نماز کا ہے، مسئلہ طریقے کا ہے. میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، بات بالکل سمجھ میں آ جائے گی. دیکھیں سجدہ کتنی اہم عبادت ہے. مسلم کی روایت میں ہے اقرب ما یکون العبد من ربی وهو ساجد، بندہ سجدے کی حالت میں اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے، سب سے قریب سجدے کی حالت میں ہوتا ہے. اب اگر کوئی شخص یہ کہے
کہ میں نماز کی ایک رکعت میں دو کے بجائے تین سجدہ کروں گا، چار سجدہ کروں گا، تو بتائیے کیا اسے اجازت دی جائے گی؟ کسی عالم یا مفتی سے مت سوال کیجئے، ایک عام آدمی سے سوال کیجئے، وہ خود جواب دے دے گا کہ اسے ایک رکعت میں دو کے بجائے تین سجدہ کرنا چاہیے کہ نہیں۔ ایک عام آدمی جواب دے گا نہیں کرنا چاہیے۔ کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ اس لیے کہ وہ سجدہ نبی نے نہیں کیا۔ تو اب یہاں پر ہم کہیں کہ سجدے سے روک رہے ہیں، مسئلہ سجدے سے روکنے کا نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور آپ کے طریقے کا ہے، اور وہی اصول اور ضابطہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ فمن رغب عن سنتی، اگر کوئی میرے طریقے، میری سنت سے انحراف کرے گا، اس کا تعلق مجھ سے نہیں ہے۔ تو یہی مسئلہ ہے، بات سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ عبادت سے نہیں روکا جا رہا ہے، تلاوت سے نہیں روکا جا رہا ہے، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت سے منع کیا جا رہا ہے۔ ایک بات میں بہت اہم چیز ہے جو تفصیل سے انشاءاللہ آئندہ بھی آنے والی ہے، اس لیے کہ وہ ایمان کی انتہائی اہم شاخ بھی ہے، نکاح۔ اس کے بارے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصول اور ضابطہ بیان کیا۔ جس طرح ہم نماز اور دیگر عبادتوں کے بارے میں، روزے کے بارے میں، زکوٰۃ کے بارے میں بڑی کالجی دکھاتے ہیں اور بہت زیادہ توجہ دیتے ہیں کہ کہیں کسی طریقے سے کوئی بھی چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف نہ جائے، تو یہ معاملہ نکاح کے معاملے میں کیوں نہیں پایا جاتا؟ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز، روزے، حج، زکوٰۃ، دیگر عبادتوں کے لیے اصول اور ضابطے طے کیے، وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کے لیے بھی سنت کو قائم کیا ہے، جو انشاءاللہ آئندہ آنے کے بعد جہاں نکاح کے مسائل آئیں گے، جو ایمان کا ایک بہت ہی اہم حصہ ہے، وہاں پر تفصیل کے ساتھ ان چیزوں کی بات کی جائے گی۔ یہاں اختصاراً بیان کر دیا گیا اشارے کے طور پر۔ تو یہ حدیث بتا رہی ہے کہ آخر رسول کیوں بھیجا جاتا ہے۔ رسول کا مقصد یہ ہے کہ طے کرے کتنی عبادت کی جائے گی، کیسے عبادت کی جائے گی۔ دو اہم سوالات ہیں جو انسانی زندگی کے بہت اہم ہیں۔ ان دونوں سوالات کے جوابات اگر ہم نے معلوم کر لیے صحیح طور پر، تو ہماری زندگی کامیاب ہو جائے گی، ہم اپنے مقصد حیات سے واقف ہو جائیں گے۔ کیا سوال ہے؟ بڑا آسان، من عبید وکیف عبید، کس کی عبادت کی جائے اور کیسے عبادت کی جائے۔ کس کی عبادت کی جائے، اس کا پورا تعلق عقید توحید سے ہے، جس کی تفصیلی بحث ہم نے پہلے کر دی، ایمان باللہ میں، اللہ رب العالمین کی ذات کے پر ایمان لانے میں۔ وکیف عبید، ٹھیک ہے ہم نے اپنے رب کو معلوم کر لیا اور اپنے پالنہار کو، پیدا کرنے والے کو معلوم کر لیا، اب سوال یہ ہوتا ہے کہ اس کی عبادت کیسے کی جائے۔ تو یہ اسی سوال کا جواب ہے۔ رسالت یہ بتاتی ہے کہ عبادت کیسے ہوگی، کتنی ہوگی، کب کی جائے گی۔ اللہ نے ہمیں عبادت کے معاملے میں کوانٹیٹی کے پر کوئی اختیار نہیں دیا ہے۔ نماز ظہر چار رکعت ہے، وہ چار ہی رہے گی، پوری دنیا میں چار پڑھی جائے گی، اسے پانچ نہیں کیا جا سکتا، اسے تین نہیں کیا جا سکتا۔ ہاں، اس بات کا ہمیں مکمل اختیار دیا گیا ہے کہ کوالٹی کتنی اچھی بنانا ہے، اور ثواب اسی کے پر منحصر ہے کہ جتنا ہماری نیتوں میں اخلاص ہوگا، للہیت ہوگی، جتنے شاندار طریقے سے عبادت کریں گے، اتنا ہی ہمارے ثواب میں اور ہماری عبادت کی جزا میں اضافہ ہوگا۔ تو یہ بات بڑی آسان ہے، اصول اور ضابطہ سمجھ لیجئے کہ ہمیں کوانٹیٹی میں کوئی اختیار نہیں دیا گیا، جیسے جس انداز میں بتا دیا گیا چپ چاپ اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ ہاں، کوالٹی میں مکمل اختیار دیا گیا ہے کہ ہم کتنا بہتر اور کتنا شاندار طریقے سے عبادت کو ادا کریں، اور یہی ہمارے ثواب کے اضافے کا ذریعہ بنتی ہے۔ تو ثواب اگر آپ کو زیادہ چاہیے تو عبادتیں زیادہ مت کیجئے، جتنا نبی نے کیا اتنا ہی کیجئے۔ ہاں، بڑا آسان طریقہ ہے کہ اس میں اخلاص اور للہیت کے جذبے کو زیادہ سے زیادہ پروان چڑھائیے، یقیناً یہ ہماری عبادتوں کے معیار کو بہت بلند کر دے گا۔ تو یہ رسالت کے بارے میں انتہائی اہم باتیں، اصول اور ضابطے تھے جو آپ کے سامنے بیان کر دیے گئے۔ دیکھیں، رسول کی اتباع، رسول کی اطاعت، رسول کی بھیجا جاتا ہے، وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے جتنے رسول بھیجے اس کا مقصد یہ تھا کہ اللہ کی اجازت سے اس کی اطاعت و فرما برداری کی جائے۔
اسی لیے قرآن مجید کہتا ہے وما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو. سورہ حشر کی آیت کا ٹکڑا بتاتا ہے رسول جو دے اس کا لینا ضروری ہے، جس سے منع کر دے اس سے رک جانا ضروری ہے. یہ رسول کا مقصد ہے، جو کہے گا ماننا ہوگا، جس سے روک دے رک جانا ہوگا. رسول اس لیے بھیجا جاتا ہے. اب یہ ساری چیزیں کب ہوں گی کہ رسول کہے کہ ہم یہ کام کریں تو ہم فوراً کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، رسول منع کر دے تو فوراً اس کو چھوڑ دینے کے لیے تیار ہو جائیں. لیکن یہ کب ہوگا؟ اس کے لیے پہلا اسٹیپ یہ ہے رسول سے شدید محبت کی جائے، اس لیے کہ محبت وہ جذبہ ہے جو بڑی سے بڑی مشکل کو آسان بنا دیتا ہے. آپ غور کیجئے کہ آخر ایک ماں کے لیے اپنے بچے کی پرورش کتنا مشکل ترین ہوتی ہے، بہت مشکل ہے. دن بھر کی تھکی ہوئی ماں رات کو جب آرام کرنے کے لیے بستر پر جاتی ہے، بچہ پیشاب کرنے کے بعد آواز دیتا ہے، ماں اپنی تھکن اور اپنی تکلیف کو ایک طرف رکھتی ہے، فوراً اپنے بچے کی آواز کے پر بیدار ہوتی ہے اور اس کی گندگی کو صاف کر کے اس کو دوبارہ سلاتی ہے، پھر آواز دیتا ہے، پھر بیدار ہوتی ہے. اور یہ ایک روز نہیں، چند روز نہیں، مہینہ سالوں کے پر محیط ہوتا ہے. آخر اتنے لمبے پیریڈ کو، اتنے مشکل ترین مرحلے کو کون سی چیز آسان کرتی ہے؟ محبت. اللہ نے دل میں ایک جذبہ ڈال دیا ہے ماں کے، جسے ممتا سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور اسی جذبے نے اتنے مشکل ترین کام کو آسان بنا دیا. تو غور کیجئے جب ایک ماں کے لیے ایک ایک لمحہ اپنے بچے کی پرورش کا جو مشکل ترین ہوتا ہے ممتا کے جذبے نے آسان بنا دیا، تو اگر یہی محبت ہم اللہ کے ساتھ، اس کے رسول کے ساتھ کریں تو اطاعت و فرما برداری کا مرحلہ کتنا آسان ہوگا. محبت جتنی شدید ہوگی اطاعت و فرما برداری اتنی زیادہ ہوگی، اور اس میں جیسے جیسے کمی پائی جائے گی اسی کے اعتبار سے اطاعت و فرما برداری میں، اتباع میں کمی پائی جائے گی. تو محبت بنیادی شرط ہے اور بنیادی چیز ہے جو ہماری اطاعت و فرما برداری کے لیول، اس کے معیار کو بلند کرتا ہے. عربی زبان میں یہ جو لفظ ہے محبت دو چیزوں سے مل کر بنا ہوا ہے، ہا اور با، اور یہ اس سے بنی ہوئی ساری چیزیں بتاتی ہے کہ کتنی اہم ہوتی ہے زندگی میں. اگر ہا کے پر زبر دے دیا جائے، حب ہوتا ہے یعنی دانا، جو انسانی زندگی کے لیے انتہائی ضروری، اور اسی طرح اگر اس کے نیچے زیر دے دیا جائے تو حب ہوتا ہے یعنی محبوب، اور اس کے پر اگر پیش دے دیا جائے تو حب ہوتا ہے یعنی محبت. ہر اعتبار سے یہ چیز اپنے معنی اور مفہوم کو سمیٹے ہوئے اللہ نے سورہ بقرہ میں اہل ایمان کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ والذین آمنوا اشد حبا للہ، کہ ایمان والے اللہ کی محبت میں بہت شدید ہوتے ہیں، اور یہی محبت اللہ رب العالمین کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتی ہے. یہ محبت نہیں تو اور کیا تھا کہ ایک صحابیہ، سیرت کی کتابیں پڑھیے آپ کو سارے واقعات تفصیل کے ساتھ ملیں گے، دیناریہ قبیلے کی رہنے والی، جنگ احد میں جب پہلا میسج یہ آتا ہے کہ تمہارے اپنے بھائی کو شہید کر دیا گیا، اپنے آنسوؤں کو پوچھ لیتی ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ یہ بتاؤ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. سوچئے محبت نہیں تو کیا تھی کہ اپنے بھائی کی شہادت اور قربانی پر نبی کی خیر خیریت دریافت کی جا رہی ہے. یہاں تک کہ مختلف خبریں آتی گئیں، بیٹا بھی شہید، باپ بھی شہید، یہاں تک کہ سرتاج شوہر وہ بھی شہید. ایک عورت کے لیے اس کے شوہر کی حیثیت کتنی زیادہ ہوتی ہے. شریعت نے عام لوگوں کے لیے کسی کے مرنے کے بعد 3 دن کا سوگ منانے کا حکم دیا، لیکن ایک عورت کو 4 مہینہ 10 دن عدت گزارنے کا حکم ہے، اس لیے کہ اس کی جو محبت اپنے شوہر کے ساتھ ہوتی ہے بہت شدید ہے. لیکن یہاں غور کیجئے، اپنے شوہر کی شہادت کی خبر سننے کے بعد بھی وہ صحابیہ کیا کہہ رہی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیسے ہیں. جب آپ کی خیریت بیان کر دی جاتی ہے تو خوش ہو جاتی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگ احد سے واپس آئے، آپ کے چہرے انور کو دیکھا تو ایک بہت پیارا جملہ اس نے کہا، کل مصیبت بعدک جلل یا رسول اللہ. اللہ کے رسول، آپ کے چہرے انور کو دیکھنے کے بعد دنیا کی ساری مصیبتیں بے معنی ہیں. یہ محبت تھی کہ اپنے گھر کے 4 اہم ترین افراد کی شہادت اور قربانی کے بعد بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خیریت دریافت کی جا رہی ہے. کوئی غم، کوئی ماتم نہیں، کہا کہ شہید ہو گئے ٹھیک ہے،
بھائی ہے، بیٹا ہے، باپ ہے، یہاں تک کہ شوہر بھی، لیکن اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خیریت سے تو یہ سب سے بڑھ کر ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو محبوب بنا لیا گیا تھا۔ حب کہتے ہیں محبوب کو عربی زبان میں۔ اس بارے میں ایک بڑی پیاری روایت بھی ہے جسے امام بخاری امام مسلم دونوں نے نقل کیا ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہ ان قریشاً اہم شأن المرأۃ المخصومیۃ التی سرقت، کہ جب فاطمہ مخصومیہ نے چوری کی تو اس کے بارے میں قریش برادری کو بڑی فکر ہوئی، اس لیے کہ مسئلہ یہ تھا کہ وہ قریش برادری کی تھی، قبیلہ بنو مخصوم کی تھی، تو مسئلہ دراصل فاطمہ مخصومیہ کے ہاتھ کے کٹنے کا نہیں بلکہ اپنی ناک کے کٹنے کا تھا، ہماری برادری بدنام ہو جائے گی۔ تو لوگوں نے کہا کہ اس بارے میں کون آپ سے بات کر سکتا ہے، سفارش کر سکتا ہے؟ تب ان لوگوں نے کہا کہ سوائے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کوئی اور نہیں کر سکتا ہے۔ کیوں؟ حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اللہ کے رسول کے محبوب ہے، یعنی جسے محبت کی جاتی ہے اس کی بات مانی جاتی ہے۔ یہی بات بتانا مقصود ہے کہ محبت دراصل بات کو منواتی ہے۔ اگر یہی محبت ہمارے دلوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے رچ بس جائے، ہم نبی کو اپنا محبوب بنا لے، اس کے بعد دیکھیں کہ اطاعت و فرما برداری کا مسئلہ اور یہ مرحلہ ہمارے لیے کتنا آسان ہو جائے گا۔ جس طرح اصحاب کرام نے مظاہرہ کیا، وہ مظاہرے انشاءاللہ ہم بھی کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ کہ جس انداز محبت کو انہوں نے اپنایا تھا وہی انداز محبت ہمارے یہاں بھی پائی جانی چاہیے، جو صرف زبانی نہیں بلکہ کرداری ہونا چاہیے، عملی ہونا چاہیے۔ تو حضرت اسامہ بن زید نے بات کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ناراض ہو گئے اور کہا اتشفعوا فی حد من حدود اللہ، کہ اللہ کے قانون ایک حد کے بارے میں بات کرنے، سفارش کرنے کے لیے آئے ہو؟ اس کے بعد کھڑے ہوئے، خطبہ دیتے ہوئے کہا، سنو، تم سے پہلے جو لوگ تباہ برباد ہوئے اس کی ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ اگر ان میں کا کوئی شریف زادہ، عہدے والا، پیسے والا، باعزت سمجھا جانے والا، یہ اگر چوری کرتا تو اسے چھوڑ دیتے، اور اگر کوئی کمزور آدمی چوری کرتا اس کے پر اللہ کا قانون نافذ کرتے تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت پیارا جملہ کہا جو تاریخ میں ہر کوئی اس جملے کو بار بار دہراتا ہے، اسلام کے انصاف اور عدل کا بول بالا کرنے والا جملہ، کہا وائم اللہ لو ان فاطمہ ابنت محمد سرقت لقطعت یدہا، اللہ کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ، تم فاطمہ مخصومیہ کی بات کرتے ہو، میری بیٹی فاطمہ جو ایک نبی کی بیٹی ہے، اسے بڑھ کر اس کا مقام کیا ہو سکتا ہے، اگر وہ چوری کرے میں ہاتھ کاٹوں گا، کسی سے کٹواؤں گا نہیں، میں خود کاٹ دوں گا۔ اس لیے کہ اسلام اپنے عدل کی بنیاد پر پہچانا جاتا ہے، نہ کہ شخصیات کی بنیاد پر۔ اسلام کا دنیا میں غلبہ عدل کی بنیاد پر ہوا، نہ کہ شخصیات کی بنیاد پر ہوا۔ اور جس بنیاد پر اسلام کا غلبہ ہے، اس بنیاد کی پاسداری کرنا ہوگا۔ بنی اسرائیل نے وہی غلطی کی تھی، انہوں نے اللہ کے قانون کی حفاظت نہیں کی بلکہ شخصیات کی حفاظت کی۔ یہ قانون شخصیتوں کی چوکٹ کے پر جانے کے بعد دم توڑ دیتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون کا بول بالا کیا، اللہ کی شریعت کا بول بالا، یہی سب سے اہم چیز ہے۔ محبت کی حقیقت اگر آپ کو سمجھنا ہے، چلیے ایک بہت پیارا واقعہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا ہوں جو قرآن مجید میں بار بار بیان کیا گیا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ مفسرین نے ضمن میں لکھا ہے کہ فرعون اپنی حکومت، اپنے سنگھاسن کو بچانے کے لیے بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا۔ تفسیر ابن کثیر کی روایت میں ہے کہ اس نے تقریباً 70,000 بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کروا دیا، اپنی حکومت، اپنی سنگھاسن کو بچانے کے لیے۔ بڑا خطرناک جذبہ ہوتا ہے۔ اب مسئلہ یہ پیدا ہوا کہ بنی اسرائیل ہمارے خادم ہیں، غلامی کرتے، اگر ان لوگوں کو اسی طرح مار دیا گیا ہماری خدمت کون کرے گا؟ کہا کہ ٹھیک ہے، ایک کام یہ کیا جائے کہ ایک سال جو بچے پیدا ہوں گے مارے جائیں گے، دوسرے سال جو پیدا ہوں گے ان کو نہیں مارا جائے گا۔ حضرت ہارون علیہ السلام جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی تھے، اللہ نے ان کو اس سال پیدا کیا جس سال بچوں کو قتل نہ کرنے کا حکم تھا، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جس سال بچوں کو قتل کرنے کا حکم تھا اس سال پیدا کیا۔ اللہ چاہتا تو بڑی آسانی کے ساتھ انہیں اسی سال پیدا کرتا جس سال بچوں کو قتل نہ کرنے کا حکم تھا، لیکن اللہ اپنی قدرت، اپنے اختیار کو بتا رہا ہے کہ اگر اللہ کسی کی حفاظت کرنا چاہے، جس کو ہم کہتے ہیں جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، وہی اللہ یہاں پر بتا رہا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں بڑی پریشان بھی، اللہ نے کہا کہ جب تک سنبھالنا ہے سنبھالو،
उसके बाद उन्हें दरिया के हवाले कर देना, कोई मसला नहीं है, हम उसे संभाल लेंगे। चुनांचो माँ ने जब तक संभालना चाहा अपनी हैसियत थी संभाला। उसके बाद एक संदूक के अंदर उन्हें रखा और दरिया के हवाले किया। हवाले भी कहाँ किया जा रहा, दरिया के, और वो भी संदूक में रख कर, कोई देखने वाला नहीं, कोई संभालने वाला नहीं। अब किस्सा अजीब के ये संदूक उस वक्त जाता है फिरौन के महल के किनारे जो कि दरिया के लब के पर था, लबे दरिया था। कब जाता है, जिस वक्त फिरौन वहाँ मौजूद है। अल्लाह चाहता तो जिस वक्त वो मौजूद नहीं होता वहाँ से निकाल देता, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के फैसले और उसकी बातें सबसे जुदा होती हैं। फिरौन वहाँ मौजूद था। अब बताइए कि जिसने अपने सिंहासन, अपनी हुकूमत को बचाने के लिए बनी इसराइल के 70,000 बच्चों को कत्ल करवा दिया, इस एक बच्चे को मार देना कितना आसान था, लेकिन उसने कत्ल नहीं किया। अल्लाह ने उसकी बीवी हजरत आसिया के दिल में मोहब्बत डाल दी, कहा कि ला तक्तुलुहु असा अय्यनफाना औ नत्तखिदहु वलदा, इसे मारना नहीं, हो सकता है कि हमको फ़ायदा दे या तो हम इसे अपनी औलाद बना ले। कितना अजीब व गरीब मसला है। जो अपने आप को कहता था अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ, लेकिन एक तरफ रबूबियत का दावा और दूसरी तरफ हालत ये थी कि अपनी बीवी को एक बच्चा देने के काबिल नहीं था। तभी तो बीवी कह रही थी कि हम इसे अपना बच्चा बना लेंगे, पहले से बच्चा होता तो क्या ज़रूरत थी बच्चा बनाने की, बेऔलाद था। आखिर ये सारा जज्बा किस बुनियाद के पर पैदा हुआ? इतना बड़ा कातिल, हज़ारों की तदाद में बनी इसराइल के बच्चों को मार देने वाला, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल से क्यों रुक गया? कुरान मजीद सूरह ताहा के अंदर बयान करता है, वअल्क़ैतु अलैका मोहब्बतम मिन्नी, मैंने तुझ पर अपनी मोहब्बत को निछावर कर दिया था, मोहब्बत का इल्का कर दिया था। एक जज्बे ने सारा खेल अजीब व गरीब तरीके से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी माँ के हक़ में कर दिया। अल्लाह ने उसी के महल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश की। माँ अपने बच्चे को लेकर जाती, दूध पिलाने की उजरत भी मिल रही थी, हर एतबार से तहफ़ सिक्योरिटी दे दी। ये एक जज्बा था मोहब्बत का जिसने इस पूरे खेल के अंदर अपना किरदार अदा किया। तो उसी जज्बे के बारे में हम बात कर रहे हैं कि इस जज्बे को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत शदीद रखना चाहिए। ये जितना शदीद होगा उसी कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतात व फरमाबरदारी होगी। एक बहुत अहम बात है, जुमला है, इसके पर मैं दो दलीलें आपके सामने इंशाल्लाह पेश करूँगा कि इन बातों को समझ लिया जाए तो बात आसान हो जाती है। जब मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें की जाती है तो इस तरह की बातें हमारे सामने आती हैं जो इन दलीलों की बुनियाद के पर हल हो जाते हैं। ईमान के लिए, ईमान की तकमील के लिए मोहब्बत रसूल ज़रूरी है, लेकिन हुसूल जन्नत के लिए, जन्नत में जाने के लिए इताअत रसूल ज़रूरी है। बात याद रखिए कि हमारा ईमान उस वक्त मुकम्मल होगा जब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत सबसे शदीद होगी, और जन्नत उस वक्त मिलेगी जब हम इताअत व फरमा बरदारी करेंगे। ये दोनों बातें याद रखिए, और इन दोनों चीज़ों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करती है जिसे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने नकल किया। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकून अहब्ब इलैहि मिन वालिदिहि व वलदिहि वन नासि अजमईन, तुम में का कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसके नज़दीक सबसे ज़्यादा महबूब तर ना बन जाऊँ, यहाँ तक कि उसके बाप उसकी औलाद से भी। लेकिन जब जन्नत में दाखिले की बात की तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत नहीं इताअत की बात की। अल्लाह रब्बुल आलमीन की जन्नत में कौन जाएगा, कुल उम्मती यदखुलुनल जन्ना इल्ला मन अबा, अल्लाह की जन्नत में हर कोई जाने वाला है सिवाय उसके जो इनकार करे। असहाबे इकराम को हैरत हुई कि क्या उसकी जन्नत में जाने से कोई इनकार कर सकता है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हाँ, मन अतानी दखलल जन्ना व मन आसानी फ़कत अबा, जो मेरी इताअत व फरमाबरदारी करेगा वो अल्लाह की जन्नत में जाएगा, और जो मेरी नाफरमानी करेगा वो जहन्नम में जाएगा। तो यहाँ जन्नत में जाने के लिए इताअत व फरमाबरदारी है, सिर्फ मोहब्बत ज़रूरी नहीं है। इंशाअल्लाह ये सारी तफासिल यूं ही जारी रहेगी। चूँकि वक्त हो चुका है इस एपिसोड के इख्तिताम का, इंशाअल्लाह आइंदा एपिसोड में हम इन सारी चीज़ों को लेकर आपके सामने पेश होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।